Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. A few youngsters, they requested to me to render one Naat in Urdu. That is very earlier I sang when I was 17, 18 years old. So that I need to, inshallah, ta'ala, pray this time. That is the heading is Hey Nazar Me Jamal Habib Khuda. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله هي نظر میں جمال حبیب خدا هي نظر میں جمال حبیب خدا ان کی تصویر سینے میں موجود ہے ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے وہ محمد مدینے میں موجود ہے پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا جو نبی کے پسینے میں موجود ہے جو نبی کے پسینے میں موجود ہے چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں جیسا منظر مدینے میں موجود ہے جیسا منظر مدینے میں موجود ہے ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائے کہیں ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائے کہیں یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں اور جنت
مدینے میں موجود ہے اور جنت مدینے میں موجود ہے ہے نظر میں جمال حبیب خدا ان کی تصویر سینے میں موجود ہے ان کی تصویر سینے میں موجود ہے ان کی تصویر سینے میں موجود ہے اللہ اچھا حلیمہ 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 داعیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں کیا کہیں کیسی خوش نصیب وہ خاتون تھی وہ کیا بابرکت صبح ہوگی جہاں حلیمہ چلی تھی اور جب چلی تھی حلیمہ اپنے گاؤں سے تو اس کی اونٹنی میں کوئی دم خم نہیں تھا ساری سہیلیاں بالکل ایسی بالکل موٹی تازی اونٹنی لے کر کے مکہ الصباح پہنچ گئی اور بڑے بڑے خاندانوں کے بڑے بڑے عمراء کے بچوں کے ہاتھ آئے اور لے کر چل دیے حلیمہ جب اونٹنی ایسی کمزور لاغر اونٹنی کے ساتھ جب دیر میں پہنچی تو ہاتھ آیا تو کیا آیا کہ ایک یتیم ہاتھ آیا اللہ جب وہ یتیم نے اس اونٹنی کے اوپر سواری کرنی ہی تھی کہ اس اونٹنی کے اندر ایسا روح اللہ سبحانہ و تعالی نے پھونک دی کہ وہ جو سہیلیاں بڑے بڑے عمراء اور سلاطین کے بچوں کو لے کر گاؤں کی طرف ہو رہی تھی وہ اونٹنیاں لاغر حلیمہ کی وہ اس سے سبقت لیتی جا رہی تھی اور سب حیران تھے پوچھ رہی تھی سہیلیاں کہ حلیمہ کیا کر دیا تو نے تیری اس لاغر اونٹنی کو کہ یہ ہم سے بھی آگے نکل بھی جا رہی ہے تو حلیمہ کہتی ہے کہ مجھے کچھ معلوم نہیں ہے جب سے میں نے اس در یتیم کو اپنے گود میں اٹھایا تو اس اونٹنی نے جو ہے اپنی کایا پلٹ دی تو آئیے میں آپ کو اس حلیمہ کی تھوڑی سی داستان میں آپ کو اپنی زبان سناتا ہوں اللہ حلیمہ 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 یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر الورا آ گئے ہیں یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ میرے گھر میں خیر ورا آ گئے ہیں بڑے اوج پر ہے میرا اب مقدر بڑے اوج پر ہے میرا اب مقدر میرے گھر حبیب خدا آ گئے ہیں یہ کہتی تھی گھر گھر اٹھی چار سو رحمتوں کی گھٹائے معطر معطر ہے ساری فضائیں اٹھی چار سو رحمتوں کی گھٹائے معطر معطر ہے ساری نہ
نغمے سنائے خوشی میں یہ جبریل نغمے سنائے وہ شافع روزے جزا آ گئے یہ کہتی تھی گھر گھر. اللہ اکبر. اب اس کے بعد میں آپ کو ایک اور حلیمہ کی, میری جھولی میں ایک اور حلیمہ کی جو ہے نعت ہے, اور اس کو بھی سنیے اس میں سبحان اللہ کیسا کہا ہے کسی شاعر نے. ایک مظہر خدا ہے حلیمہ کی گود میں, ایک مظہر خدا ہے حلیمہ گود میں, رحمت کی انتہا ہے حلیمہ کی گود میں, خدا ہے. اب اس کے بعد آپ کو ایک نعت, چونکہ یہاں پر میں نے سنا کہ ہمارے بنگالی صاحبان کے بہت زیادہ جمگھٹا ہے, تو میں آپ کو ایک چھوٹی سی مختصر نعت بنگالی میں سناؤں گا. اور یہ نعت جو ہے مجھے ایک لڑکی نے مجھے سکھائی ہے. میں بہت ینگ ایج تھا دارالعلوم دیوبند میں, میں 17 یا 16 سال کا تھا, تو میں ورلڈ کمپٹیشن میں جب میں دلی کے اندر وہاں جب ہوا 1980 میں, تو جب میں وہاں ورلڈ کمپٹیشن میں جو ایک کمپٹیٹر کی حیثیت سے جب میں وہاں گیا, تو بنگلہ دیش سے ایک قاریہ لڑکی آئی تھی, اس کا نام تھا عائشہ صدیقہ. تو جب ہم ان سے ملاقات ہوئی تو میں نے کہا کہ میں دارالعلوم دیوبند میں پڑھتا ہوں, تو انہوں نے اظہار کیا میں دارالعلوم دیوبند دیکھنا چاہتی ہوں کیونکہ ہمارے آبا و اجداد سے ہم دارالعلوم دیوبند سنتے آئے ہیں. تو میں دارالعلوم دیوبند میں ان کو لے آیا ان کے بھائی کے ساتھ. اب ایسا نہ ہو کہ قاری جلیل ان کو لے کر بھاگے تھے کیا؟ تو ایسا نہیں ہے کہ وہ لڑکی جوان تھی اور میں بھی تھا جوان, لیکن ان کے بھائی ساتھ میں تھے, تو ان کے بھائی کے ساتھ میں دارالعلوم دیوبند لایا, اور دارالعلوم دیوبند کے اندر میں نے 2-3 دن مہمان رکھا. تو خوش ہو کر انہوں نے مجھے کہا کہ میں آپ کو ایک جو ہے بنگالی میں نعت سنانا چاہتی ہوں. میں نے کہا ضرور سنائیے, تو وہ میں آپ کو سناتا ہوں. آج 30 سال کا عرصہ ہو گیا, 35 years ago, تو مجھے سب یاد تھی, ابھی ایک لائن یاد رہ گئی ہے, تو میں ایک ہی لائن سناؤں گا آپ کو. اللہ اکبر, بہت پیاری نعت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تریبونے پریا محمد ایلو رے دنیا رے شاگر آکش باتس دے بجو دیا آئے رے شاگر آکس باتس دیکھ بھی جو دیا ہے تریبونے پریا محمد اے لورے دنیا اے رے شاگر آکس باتس دیکھ بھی جو دیا ہے آئے رے شاگر آکش باتس دیکھ بھی جو دیا. بس مجھے اتنا ہی یاد ہے. میرے ایک دوست یہ ہے جو احمد آباد سے ایک گجرات کے ہیں, وہ پرسوں کل مجھے ملاقات ہوئی, تو انہوں نے اچانک میرے ساتھ انہوں نے گجراتی میں بات کی, حالانکہ میری شکل گجراتی نہیں ہے شیخ صفات. وہ انہوں نے مجھے دیکھ کر گجراتی میں شروع کر دیا کل, تو میں نے بھی گجراتی میں بات کی, تو کہا کہ
तुमने कहीं गुजराती में शेर पढ़ता आवरे? तो मैंने कहा कि हाँ मने आवरे। तो कहा कि तुम्हें काले ज़रूर हम ब्राउजो। तो मैं आज वो शायद कहीं बैठे हैं क्या, हाथ उठाई या चले गए क्या? तो वो ये जो है मौत पर है, जबान कैसी भी हो लेकिन ये है कि इसमें दर्द है, रूहानियत है और मिठास है, हलावत है। तो आप इंशाल्लाह महसूस करेंगे। एक आलिम रब्बानी ने आज से 40-50 साल पहले लिखा था ये नाद। कहते हैं, जगत ना सर्वे कामो बदा छूटी जवाना छे। शेख सिद्धार्थ, मैं तवज्जो चाहता हूं क्योंकि आपके तो गुजराती है, आई एम नॉट गुजराती बट यू गुजराती, सो इंशाल्लाह ताला प्लीज पे अटेंशन अटेंटिवली, प्लीज लिसन दिस नात। जगत ना सर्वे कामो बदा छूटी जवाना छे, मोहब्बत ना जुठा दावा बदा टूटी जवाना छे, जगत ए नींद ना जेऊ मोहब्बत ख्वाब ना जेवी, जगत ए नींद ना जेऊ मोहब्बत ख्वाब ना जेवी, ते घड़िए आँख मीचाशे हकीकत खोलवानी छे। आप थोड़ी थोड़ी समझ तो गए होंगे, ये कह रहा है शायर के ये दुनिया जो है ये एक जो है बिल्कुल एकदम से वो नींद की तरह है और मौत जो है एक ख्वाब की तरह है। जिस दिन हमारी आंखें खुलेगी तो फिर ये है कि हकीकत हमारे सामने आ जाएगी। तो इसीलिए कि जगत ना सर्वे कामो बदा छूटी जवाना छे, दुनिया के सारी चीजें चाहे बड़े से बड़ा मालदार हो और बड़े से बड़ा फकीर महज हो, तो उसको एक दुनिया एक न एक दिन दुनिया से जाना है। इसलिए एक शेर है मुझे याद आ गया, जहां में है इबरत के हर सू नमूने, मगर तुझको अंधा किया रंग बूने, जहां में है इबरत के हर सू नमूने, मगर तुझको अंधा किया रंग बूने, कभी गौर से भी ये देखा है तूने, जो मामूर थे वो महल अब है सूने, जगाजी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जाहे तमाशा नहीं है, मिले खाक में अहल शाह कैसे कैसे, मकी हो गए ला मका कैसे कैसे, दिखाएगा तू जोर ता चंद क्या क्या, अजल ने पछाड़े तनो मंद क्या क्या, जगाजी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। मैं मुझे पंजाबी में नात नहीं आती लेकिन मैं बहुत पसंद करता हूँ पंजाबी को, लेकिन एक नात है बहुत जबरदस्त, लेकिन मैं उल्टी सीधी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ क्योंकि आप कह रहे हैं अच्छा मैं माजरत चाहता हूँ क्योंकि हमारे शेख अब्दुल बासित ने मुझे ये खबर दी है कि अभी नमाज का वक्त हो गया है, इसलिए अजान का वक्त हो रहा है, इसलिए जो है उन्होंने मुझे हुक्मन फरमाया कि आप अजान दे दें। तो इंशाअल्लाह ताला हम अभी नमाज अदा करते हैं, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह ताला बाकी प्रोग्राम का इंशाअल्लाह सिलसिला जारी रहेगा। अल्लाहु अल्लाह।